اسلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک ہو، امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ہوں گے۔ دوستو میں محمد شہزیب بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے۔ الحمدللہ دوستو آج بدھ کا دن ہے، آج ڈی جی خان میں منڈی لگی ہوئی ہے۔ آج آپ کو یہ ریٹ والی ویڈیو بنا کر دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ۔ سب سے پہلے آپ دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے، لائک بھی، کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ دوستو یہ 7 فیمیل کھڑی ہوئی ہیں، 4 سیل ہیں، آپ کو فائنل ریٹ دکھا رہا ہوں ان کا۔ یہ جو بھائی بھی لینا چاہے گا نا، ان کا 15,000 روپے لگا دیں گے فی پٹ کے حساب سے ماشاء اللہ۔ ان کی عمر 7-7 ماہ ان کی عمر ہے، 2 جو ہیں نا وہ 5-5 ماہ کے ہیں، باقی 5 جو ہیں نا یہ 7-7 ماہ کے ہیں۔ بڑی ہیں ماشاء اللہ، بالکل قداور ہیں۔ ان کا پرنٹ دیکھیں، یہ دیکھیں دوستوں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے ماشاء اللہ، بلیک پرنٹ میں یہ کراس ہونے کے بالکل قابل ہیں ماشاء اللہ سارے کے سارے۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا ان شاء اللہ یہ انہیں ملیں گے۔ یہ جو بھائی بھی لینا چاہے گا نا 15,000 کے حساب سے لگا دیں گے ماشاء اللہ۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ دوست، گا کوا ہو، یہ دیکھیں ماشاء اللہ زبردست ہیں۔ پرنٹ چیک کریں، ان کی کوالٹی دیکھیں، اعلیٰ کوالٹی میں کھڑی ہوئی ہیں سارے کے سارے، بہت ہی خوبصورت اور پیاری چیزیں۔ 15,000 کے حساب سے لگا دیں گے جو بھائی بھی لینا چاہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں آپ کو ان کے نکوڑے بھی چیک کرا دیتا ہوں جی ماشاء اللہ، خوبصورت ہیں، بہت ہی پیاری چیز ہے۔